ناظرین تو اس وقت حضرت کمیل کے مزار پہ آئے ہیں جو مولا علی علیہ السلام کے اصحاب میں سے ایک اصحاب ہے مرقد کمیل ابن زیاد میں ہے کمیل ابن زیاد اصحابی امام علی علیہ السلام ہے حاکم عراق نے اس زمانے میں ان کو ولایت علی پہ شہید کیا گیا کیونکہ یہ امام علی کے بہت ہی چاہنے والوں میں سے تھے اور بڑی صحابی تھے تو انشاءاللہ ابھی اندر جائیں گے دو رکعت نماز ان کو ہدیہ کریں گے اور اس کے بعد پھر ان کو سلام اور درود کر کے پھر انشاءاللہ سہلہ کی طرف جائیں گے تو یہ روزہ مبارک ہے حضرت کمیل ہے جی صاحب یہ مولا علی علیہ السلام کے جنہیں مولا علی علیہ السلام کی محبت اور ولایت کی وجہ سے شہید کیا گیا تھا تو یہ ان کا جو ہے مزار ہے جس کی زیارت آپ تمام مومن کو کرا رہے ہیں تو درود بھیجے جی محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد جی حضرت کمیل کے مزار کی جو ہے وہ آپ کو زیارت کرا رہے ہیں تو مولا ہماری بھی زیارت انشاءاللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں اور آپ تمام دیکھنے والوں کی زیارت بھی جو ہے وہ انشاءاللہ قبول فرمائیں حضرت کمیل ابن زیاد کے روزے مبارک کی جو ہے وہ آپ کو زیارت کرا رہے ہیں ناظرین ساتھ میں نماز زیارت بھی ادا کیا جا رہا ہے دو رکعت تو یہ مزار جی حضرت کمیل ابن زیاد کے صحابی مولا علی علیہ السلام کے جنہیں ولایت علی اور محبت ہے مولا علی علیہ السلام کے جرم میں جو ہے ان کا جرم جی فقط یہ تھا کہ وہ مولا علی علیہ السلام شیر خدا سے جو ہے محبت کرتے تھے تو چلتے ہیں جی نماز زیارت بھی ادا کرتے ہیں پھر آپ تمام سے جی مخاطب ہوتے ہیں جی ناظرین آپ کو مزار حضرت کمیل بن زیاد کی بھی جو ہے زیارت کرا لی ساتھ میں آپ تمام کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ وہی کمیل ہے کہ جن کا ذکر یا دعا جسے ہم دعائے کمیل پڑھتے ہیں تو یہ وہی کمیل ہے اور حضرت کمیل بن زیاد کی مزار کی زیارت آپ تمام کو جی کرا لیا ہے اور ابھی چلتے ہیں جو ہے مسجد سہلہ کی طرف تو اس کے مناظر دکھاتے ہیں